بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم ٹو مائی چینل دا بیوٹی سوورز. ہاؤ آر یو, کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ہوں گے اور ہماری ویڈیوز واچ کر کے بہت زیادہ انجوائے کرتے ہوں گے. سو یورز, آپ کے لائکس ہمیں ملتے ہیں اور آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں, ہماری ویڈیوز کو واچ کرتے ہیں, اس کے لیے بہت بہت تھینکس ویورز. امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی, اور آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت اسٹائلش ہینڈ ایمبرائڈری ہینڈ بیگس کے ڈیزائنس لائی ہوں. بہت ہی زبردست یہ کلیکشن ہے ویورز, اور اگر آپ ویڈیو اینڈ تک واچ کریں گے تو آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی, اور آج کی ویڈیو سے آپ کو بہت سارے آئیڈیاز بھی حاصل ہوں گے. سو ویورز, ایسے ہینڈ ایمبرائڈری کے ہینڈ بیگس آپ خود بھی بنا سکتے ہیں, بہت زیادہ پیارے ہوتے ہیں, اسٹائلش ہوتے ہیں, یونیک ہوتے ہیں, اور یہ آپ کے گھر کی خوبصورتی, جیسا کہ آپ کسی بھی ایونٹ میں جا رہی ہیں, پارٹی میں جا رہی ہیں, تو آپ ایسے ہینڈ بیگس یوز کر سکتی ہیں, بہت زیادہ پیارے لگتے ہیں, اور یہ ایمبرائڈری بہت زیادہ پیاری لگتی ہے. جیسا کہ ہم آپ کو پہلے بھی ہینڈ بیگس دکھا چکے ہیں, ویسی لگ رہی ہے, بہت زیادہ پیارے لگ رہے ہیں ایسے ہینڈ بیگس ڈیزائنس. تو آپ ایسے خود بھی بنا سکتی ہیں, یہ کپڑے کے بنے ہوئے ہیں, فیبرک کے, تو آپ ان کے ایمبرائڈری کر کے آپ خود ان کو ہینڈ بیگس کا شیپ دے سکتی ہیں. تو یہ ہینڈ ایمبرائڈری امید کرتی ہوں کہ آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی ویورس, اور آپ اینڈ تک ضرور دیکھیں گے, اور یہ آپ مارکیٹ سے بھی ضرور وزٹ کیجیے گا, ان شاء اللہ آپ کو ایسے ریڈی میڈ ہینڈ بیگس اویلیبل ہو جائیں گے. تو ویورز, اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل دا بیوٹی سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کرنے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں, ساتھ میں دی گئے بیل آئیکن بٹن کو ضرور پریس کیا کریں, جیسے میری آنے والی تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی مل سکیں, اور دا بیوٹی آپ کے لیے ایسے نیو لیٹسٹ ویڈیو لاتے رہیں گے. ویڈیو اینڈ تک دیکھا کریں, انجوائے کیا کریں. کمنٹ سیکشن میں ضرور بتایا کریں ویورس کہ آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی, اور اگر آپ کو فیشن سے ریلیٹڈ کچھ اور دیکھنا ہے تو ہمیں وہ بھی بتائیے گا, ہم آپ کے لیے ویسی ویڈیوز لائیں گے. تو اپنا بہت بہت خیال رکھا کریں, دا بیوٹی کی کوئی ویڈیو مس نہیں کیا کریں, اور اپنے فرینڈس, فیملی ممبر, کزن, سب کو ہماری ویڈیو ضرور شیئر کریں, اور انہیں بھی کہیں کہ ہمارے چینل پر وزٹ کریں, جیسے انہیں بہت سارے آئیڈیاز حاصل ہوں ہمارے چینل سے, اور وہ بھی ہمارے تمام ویڈیوز دیکھ کر بہت زیادہ انجوائے کریں. تو ویورس, اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا, اور ہماری ویڈیوز کو جتنا ہو سکے لائک ضرور کیا کریں, اور ہمارے چینل کو ایسے ہی سپورٹ کرتے رہیں. تھینک یو, اللہ حافظ, ٹیک کیئر, بائے.